بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام، آج کی اس خاص ویڈیو میں آپ لوگوں کو سورہ بقرہ کا ایک بہت ہی خاص مجرب عمل بتانے لگا ہوں. صرف 7 دن آپ نے سورہ بقرہ پڑھنی ہے، اور روزانہ صرف 1 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے. تھوڑا سا ٹائم تو لگے گا، لیکن یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی سخت سے سخت حاجت ہوگی، کوئی ایسی ناممکن پریشانی ہوگی، آپ کا کوئی ناممکن جائز مقصد ہوگا، کوئی پریشانی ہوگی، اگر اولاد نہیں ہے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ کے کرم سے اولاد ملے گی، اگر سخت سے سخت بیماری ہے تو انشاءاللہ عز و جل بیماری دور ہوگی، اگر بچوں کے رشتے نہیں ہو پا رہے تو انشاءاللہ عز و جل سورہ بقرہ روزانہ صرف 1 مرتبہ پڑھنے سے انشاءاللہ عز و جل بہت ہی اچھی جگہ رشتے ہو جائیں گے. اگر نوکری نہیں ہے، اگر کاروبار نہیں چلتا، دنیا کا کوئی بھی جائز مقصد ہے، جائز حاجت ہے، یا کوئی جائز پریشانی ہے، انشاءاللہ عز و جل اس عمل کے کرنے سے آپ کی تمام پریشانی دور ہو جائے گی. عمل نہایت ہی آسان سا ہے. آپ نے جمعۃ المبارک کے دن سے لے کر اگلی جمعرات تک روزانہ صرف 1 مرتبہ آپ نے سورہ بقرہ پڑھ لینی ہے. اب آپ کی مرضی ہے کہ کسی بھی وقت آپ پڑھ لیں، صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، اگر صبح کو آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو دوپہر میں ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب سے پہلے پہلے تک آپ نے روزانہ صرف 1 مرتبہ سورہ بقرہ پڑھنی ہے، اور جمعۃ المبارک سے شروع کرنی ہے اور جمعرات تک آپ نے روزانہ 1 مرتبہ سورہ بقرہ پڑھ لینی ہے، اور اس کے بعد آپ کی جو بھی حاجت ہے، مقصد ہے، مراد ہے، اس کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ عزوجل یقین کامل کے ساتھ اگر آپ پڑھیں گے تو اگلا جمعہ آنے سے پہلے پہلے آپ کی تمام پریشانی دور ہو جائے گی، آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی انشاءاللہ. محترم سامعین کرام، خود بھی اس عمل کو کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی لازمی اس کو شیئر کر دیں. جزاک اللہ.